हिट स्टोरी में आपका स्वागत है। एक रात मालकिन ने अपनी 15 साल की बेटी को मेरे साथ सुला दिया। जो उस लड़की ने मेरे साथ किया उसे जानकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। मालकिन तीर्थ यात्रा पर गई तो अपनी 15 साल की बेटी को मेरे पास छोड़ गई और मैं भी भाग भाग कर उसके सारे काम करता। रात होती तो उसको अपने पास बुला लेता। मालकिन ने भी इजाज़त दे रखी थी। अगली रात हुई तो मुझे कुछ नरम नरम सा महसूस हुआ। मैं घबरा कर उठा तो मेरे होश उड़ गए। मालकिन की बेटी उसी रात मालकिन तीर्थ यात्रा पर जा रही थी, इसीलिए सुबह से मेरी जान आफत में आई हुई थी। बार बार मुझसे कहती थी, आर्यन मेरा पूरा घर तेरे हवाले है। जितना भरोसा मैं तुझ पे करती हूँ घर के किसी और नौकर पर मुझे नहीं है। मेरा नाम आर्यन है। मेरी उम्र 26 साल थी, लेकिन मैं 10 साल की उम्र से मालकिन के घर काम करता था। 15 साल से मैं मालकिन के घर नौकरी करता था, इसीलिए जितना भरोसा वो मुझ पर करती थी किसी पर नहीं करती। इसलिए वह मुझे हर बात बता रही थी। कहने लगी, देख आर्यन, अपनी बेटी सिया को मैं घर ही छोड़ जा रही हूँ। इसका बहुत ख्याल रखना। तुम्हें पता है ना, उसे नींद में चलने की आदत है। मेरा सिर सिहलाने लगा और कि जी मालकिन, मुझे मालूम है। हालांकि मुझे क्या मालूम, हुआ तो अपने कमरे में ही सोती थी। उम्र में सिया 15 साल की थी, लेकिन थी जरा बावले किस्म की, बेवकूफ़ और लाडली। मालकिन की इकलौती बेटी थी, इसलिए इसे लाड प्यार से रखा हुआ था। अभी तक गुड्डे गुड़ियों से खेलती थी। मैंने कहा कि मालकिन, मैं इसका भी ख्याल रखूंगा। लेकिन इसके बाद जो बात मालकिन ने मुझे कही वह सुनकर मैं तो दंग रह गया। वह कैसे मुझे यह बात बताती। कहने लगी, रात को तुम मेरी सिया के साथ ही इसके कमरे में रहोगे। यह बात सुनकर तो मेरी पूरी आंखें हैरत से फैल गई। मेरा तो दिमाग यह सुनकर ही घूमने लग गया था। मैंने कहा, मालकिन मैं कैसे छोटी बेबी को कमरे में सो सकता हूँ। आप सोच कर तो बात करें। यह तो बिल्कुल गैर मुनासिब सी बात है। अगर वे कहने लगी, आर्यन मुझे कुछ नहीं सुनना है। मैंने जो कह दिया बस कह दिया। तुम सिया के कमरे में ही रहोगे और वहां सोओगे। मुझे मालकिन की यह बात किसी भी तौर पर सही नहीं लगा, लेकिन फिलहाल मैं उन्हें बार बार इनकार नहीं कर सकता था। लेकिन मैं दिल से यह पक्का इरादा कर चुका था कि मैं सिया के कमरे में कभी नहीं सोऊंगा। मेरी मालकिन एक विधवा औरत थी, लेकिन थी बहुत अमीर मालकिन। मालकिन की बहुत सारी जमीन थी, जहाँ से उन्हें खूब पैसा आता था। घर उनका बेहतरीन चल रहा था और एक ही बेटी थी जिसे उन्होंने लाडों से पाला था। जब मैं मालकिन के घर में काम करने के लिए आया था तो उस वक्त मालिक जिंदा थे। उन्होंने तो मालकिन को फूलों से रखा था। बहुत प्यार करते थे वे मालकिन से। मोहब्बत से शादी की हुई थी दोनों। दोनों ही एक साथ बहुत खुश थे। सिया की पैदाश से चंद महीने पहले मालिक का कार हादसे में देहांत हो गया। जैसे बातें करने लगी, कभी कहती कि वे अभी आ जाएंगे, मुझे छोड़कर यूं नहीं जा सकते। मैं उस वक्त 10 साल का था, लेकिन मालकिन की हालत देखकर फूट फूट कर रोया था, क्योंकि उनका रवैया शुरू से ही मेरे साथ बहुत अच्छा था। वह मेरा भी बड़ा ख्याल रखती थी, इसलिए मुझसे उनका दुख देखा नहीं जाता था। जब सिया पैदा हुई तो पहले तो मालकिन बहुत रोई, मालिक को याद करके। लेकिन फिर उनका दिल सिया के साथ लग गया। मालकिन के माँ बाप से बहुत चाहा कि मालकिन दूसरी शादी कर ले, लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया। कहने लगी कि नहीं, मुझे अपने पति से बहुत मोहब्बत थी और मैं अपनी सारी जिंदगी अपने पति के नाम पर गुजार दूंगी। मालकिन ने फिर यही किया। पूरा घर उन्होंने संभाल रखा था। तमाम नौकर को वह देखती थी। 15 साल का वक्त गुजर गया था। मालकिन का सबसे ज्यादा वफादार और भरोसा करने वाला नौकर मैं था। कारोबार की देख रेख भी मालकिन ने मेरे हवाले रख दी थी, लेकिन मैं भी नमक का हिसाब चुकाता था। एक एक पाई पाई का हिसाब मालकिन को देता था। इस साल मालकिन के माँ बाप तीर्थ यात्रा पर जा रहे थे, इसीलिए मालकिन ने कहा कि वह भी तीर्थ यात्रा पर जाना चाहती हैं।
यह सुनकर पहले तो सिया ने हंगामा खड़ा कर दिया कि वह अकेले यहाँ नहीं रहेगी, लेकिन उसके फाइनल पेपर थे, इसलिए मालकिन कहने लगी कि मैं तुम्हारी पढ़ाई को खराब नहीं करना चाहती, तुम अगली बार मेरे साथ चले जाना। बड़ी मुश्किल से वह मानी थी, लेकिन जो कुछ मालकिन मुझसे कह रही थी वह बात मुझे सही नहीं लग रही थी। मालकिन मुझे सब कुछ समझा बुझाकर तीर्थ यात्रा पर चली गई और उनके जाते ही मैंने सोफे पर बैठकर सुकून का लंबा गहरा सांस लिया। फिर खाना बनाने वाले को बुलाया और अपने लिए बढ़िया सी चाय बनवाई। लेकिन मालकिन के होते हुए मैं कभी भी सोफे पर नहीं बैठा था। हालांकि उन्होंने मुझे कभी इनकार नहीं करना था, लेकिन मैं मालिक और नौकर का लिहाज हमेशा कायम रखता था। लेकिन जब सोच रहा था कि मालकिन गए हैं तो कुछ दिन मालिकों वाले ठाट मैं भी करके देख लूं। मैंने सुकून से सांस लिया और मजे से अपनी दोनों टांगे सामने शीशे की टेबल पे रख दी। रिमोट हाथ में पकड़ा और टीवी पर चैनल बदलने लगा। तभी मैं सोच ही रहा था कि कौन सा चैनल देखूं। अभी मैं सही से इस माहौल से रूबरू हुआ भी नहीं था कि जब कमरे का दरवाजा खुला और सिया लॉन्ज में आई। जब उसने मेरे बैठने के तौर तरीके देखे तो माथे पर बल डालकर बोली, आर्यन के बच्चे, तुम्हारी शिकायत माँ के आते ही उन्हें लगाऊंगी कि कैसे उनकी कीमती टेबल पर तुम पैर पसार के बैठे थे। यह सुनकर तो मैं हड़बड़ा कर बिल्कुल सीधा होकर बैठ गया। मैंने कहा, छोटी बेबी, ऊपर वाले के लिए मालकिन से मेरी शिकायत न लगाना। मैंने फौरन से टीवी बंद किया और रिमोट साइड पर रख दिया। सिया माथे पर गुस्सा चढ़ाए हुए आराम से आकर सोफे पर बैठ गई और रिमोट भी अपने हाथ में ले लिया। कहने लगी, माँ घर पे नहीं है, इसका मतलब यह न समझना है कि तुम लोगों को मैं सर पे चढ़ाऊंगी। जब तक वह घर पे नहीं है इस घर की मालकिन मैं हूँ, इसलिए मैं जो कहूँगा तुम लोग वही करोगे। मैंने सीने पर हाथ रखा और सिर झुकाया। जी जी, क्यों नहीं छोटी मालकिन, जैसे आपका हुक्म। अंदर से मेरा जी तो जलकर रह गया था। मेरी कभी भी मालकिन की बेटी से एक मिनट भी नहीं बनती थी। हर वक्त बचकानी हरकतें करती रहती थी और मैं इसकी हरकतें से परेशान हो जाता था। वह मुझे बाजार से काफ़ी सारे चक्कर लगवाती थी, कहती थी कि तुम ही मेरे लिए सामान लाओगे, ड्राइवर नहीं जाएगा, ना ही कोई दूसरा नौकर। मालकिन भी उसे कुछ नहीं कहती थी क्योंकि वह उनकी लाडली बेटी थी। मुझे ही कहती, आर्यन, जो छोटी मालकिन कहती है वो कर दो। चाय का कप नौकर लेकर आया तो मुझे ऐसे खड़ा देखकर अजीब सी हंसी मुझ पर हंसा था। कहने लगा, अभी तो बड़ा रोब जमा रहे थे, आ गए ना अपनी औकात में। वापस मैंने उसे घूर कर खा जाने वाली नजरों से देखा। उसने चाय का कप टेबल पे रखा। जो चाय मैंने पीनी थी वह चाय बड़े मजे से सिया पी रही थी। मेरा पूरा दिन इधर उधर के कार्यों में ही गुजर गया। जैसे ही रात हुई मैं अपने क्वार्टर में जाने लगा तो सिया कहने लगी, तुम कहाँ जा रहे हो? आर्यन माँ ने कहा कि तुम मेरे कमरे में सो गए। यह सुनकर मुझे मालकिन की बात याद आ गई। मैंने हैरानी से सिया की तरफ देखा और मैंने कहा, छोटी मालकिन, मुझे अपने क्वार्टर के अलावा कहीं नींद नहीं आती। घर में और नौकर भी मौजूद है, आप उसे अपने साथ सुला ले। कहने लगी, माँ ने कहा था कि तुम सोओगे तो मतलब तुम ही सोओगे। चलो शराफत से आओ मेरे कमरे में और कालीन पर जाकर सो जाओ। मैं कमरे में आते सो गया था, लेकिन मुझे बहुत बेचैनी सी शुरू हो गई थी। सिया बेड पर जाकर लेट गई। उसने लैंप भी बंद कर दिया था। कमरे में इस वक्त खूब अंधेरा था। मेरा दिल बड़ी जोर जोर से धड़क रहा था। भले ही वह 15 साल की थी, लेकिन मैं तो 15 साल का ना था। मुझे किसी की एक बात याद आने लगी जो मैंने कहीं बाहर सुनी थी कि जहाँ एक मर्द और एक औरत हो तो वहाँ तीसरा शैतान होता है। पता नहीं मालकिन ने ऐसा क्यों कहा कि मैं उनकी बेटी के कमरे में अकेला रहूं। उनको चाहिए था कि वे नौकरानी को सिया के साथ सुलाती। कमरे में हल्की सी रोशनी थी। एक नज़र मेरी बेड पर लेटी हुई सिया पर पड़ी तो उसके चेहरे पर जाकर मेरी नज़र रुक गई। वह सोई हुई बड़ी मासूम सी लग रही थी।
بالکل کھل کر سو رہی تھی۔ ایک دم ہی میں نے اپنی نظر بدل لی اور اپنی آنکھیں زور سے بند کر لی اور سونے کی کوشش کرنے لگا، اس سے پہلے کہ مجھ پر شیطان حاوی ہو میں سو جاؤں۔ اوپر والے کا ذکر کرتے کرتے نہ جانے کب میری آنکھیں لگ گئی۔ گھڑی کے تیز اعلان بجنے پر میری آنکھ کھلی۔ میں ہڑبڑا کر اٹھا تو دیکھا کہ سیا نیند میں ہی ہاتھ سے اپنی گھڑی کا الارم بند کر رہی تھی۔ میں نے سامنے گھڑی کی طرف دیکھا تو 7 بج رہے تھے۔ میں نے فوراً اٹھ کر اس کے کمرے سے باہر نکل گیا۔ اسے اسکول جانا تھا اور اس کا پیپر بھی تھا۔ مالکن نے کہا تھا کہ ڈرائیور کے ساتھ سیا کو اکیلے مت بھیجنا، اس لیے جب سیا تیار ہو کر کمرے سے باہر آئی ڈرائیور کے ساتھ میں جا کر اسے اسکول چھوڑ آیا۔ اس کے بعد میں زمینوں کا حساب کتاب دیکھنے لگا، کتنی رقم آئی، کہاں پھنسی، کیا ہوا۔ یہ حساب میری ذمہ داری تھی۔ میں کاموں میں ایسا الجھا کہ مجھے یاد ہی نہیں رہا کہ سیا کو واپس لینے بھی مجھے ہی جانا تھا۔ جب تک میں نہ جاتا ڈرائیور بھی سیا کو اسکول سے لینے نہیں جاتا، اور یہ مالکن کا حکم تھا۔ میں اپنے کاموں میں ایسا گھن چکر تھا کہ میرے دماغ سے یہ بات نکل چکی تھی۔ 12 بجے سیا کی چھٹی ہونی تھی اور مجھے 1:30 بج چکا تھا کہ جب میرے فون پر بیل بجنے لگی۔ جب میں نے نمبر دیکھا تو مالکن کا تھا۔ میں نے جلدی سے فون اٹھایا تو وہ مجھ پر بھڑک اٹھی اور کہنے لگی، مجھے سیا کی کال آئی تھی، وہ ابھی تک اسکول میں ہے، تم اسے لینے کیوں نہیں گئے؟ یہ سن کر میرا تو دماغ گھوم گیا۔ میں بالکل بھول چکا تھا۔ میں نے کہا، مالکن میں زمینوں کے حساب میں لگا ہوا تھا۔ مالکن کہنے لگی، جا کر اس کو لے کر آؤ۔ میں نے سارے کھاتے بند کیے اور گھر سے باہر نکلا۔ سامنے ڈرائیور کو میں نے بری نظروں سے دیکھا۔ میں نے کہا، تم تو بتا نہیں سکتے تھے، تم مجھے بتاتے کہ چھوٹی مالکن کی چھٹی ہو گئی ہے۔ وہ کہنے لگا، میں کیوں بتاتا، مالکن تمہیں سب نوکروں پر سردار بنا کر گئی ہے، یہ تمہارا کام ہے کہ تم ان باتوں کو خود یاد رکھو۔ ڈرائیور کی بات نے تو مجھے غصہ دلا دیا تھا۔ مالکن کیا گئی تھی، سارے نوکر سر پر چڑھ گئے تھے، ورنہ ان کے سامنے تو سر جھکائے رکھتے تھے۔ خیر، میں فٹافٹ سے ڈرائیور کے ساتھ بیٹھا اور جب اسکول پہنچا تو پورا کا پورا اسکول خالی ہو چکا تھا، صرف سیا ہی اسکول میں تھی۔ اسکول کا چوکیدار مجھے دیکھ کر بولا، اتنی لیٹ کیوں آئے ہو؟ وہ غصے سے لال پیلی ہوتی ہوئی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ جتنی دیر میں گھر نہیں پہنچا وہ مجھے بس باتیں ہی سناتی جا رہی تھی۔ ماں کو آنے دو، تمہارے کان نہ کھنچوا تو پھر مجھ سے کہنا، میرا قصور تھا، اس لیے میں چپ چاپ اس کی ساری باتیں سنتا رہا۔ گھر پہنچے تو کھانا بنانے والے نے بھی کھانا تیار نہیں کیا ہوا تھا، نوکرانی نے بھی گھر کی صفائی ٹھیک سے نہیں کی تھی، بس اپنی باتوں میں بزی تھی۔ یہ دیکھ کر تو میرا سر چکرانے لگا تھا۔ مالکن کے بغیر تو پورا گھر ہی الٹا پڑنے لگا تھا۔ میں انہیں کچھ کہتا تو بس کہتے ہی کہ تم بھی ہماری طرح نوکر ہو، زیادہ ہمارے سر پر سوار مت ہو۔ میں تو مالکن کے بنا کھوکھلا کے رہ گیا تھا۔ میں نے نوکرانی سے ٹھیک سے صفائی کروانے کو کہا۔ اپنی نگرانی میں پورے گھر کو صاف ستھرا کروا کر رات کو میں تھک چکا تھا۔ جب میں ریا کے کمرے میں گیا تو وہ اونچی آواز میں اپنا اسکول کا کام یاد کر رہی تھی۔ میں نے لاؤنج میں جا کر سو گیا، کیونکہ دن بھر کا تھکا ہوا رات کو مجھے لگا جیسے میں کہیں اور موجود ہوں۔ کسی کے قدموں کی چھاپ مجھے سنائی دی۔ میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو مجھے لگا جیسے کہ کوئی آدمی سیا کے کمرے کے باہر کھڑا ہو اور کمرے کی کھڑکی سے اندر جھانکنے کی کوشش کر رہا ہو۔ میں نے تیز آواز میں کہا، کون ہے وہاں؟ تو فوراً سے کوئی کچن کی طرف بھاگتا ہوا چلا گیا۔ میں ایک دم اٹھا کچن کی طرف بھاگا، لیکن اس وقت کچن بالکل خالی نظر آ رہی تھی۔ میں نے لائٹ جلائی، وہاں کوئی نہیں تھا۔ دروازہ کچن کا باہر کی طرف بھی کھلتا تھا۔ جب میں نے وہاں دیکھا تو اس کی کنڈی کھلی ہوئی تھی۔ جب میں وہیں سے باہر نکلا، باہر بھی سناٹا تھا۔ میں نے کچن کے دروازے کو اندر کی طرف سے کنڈی لگائی اور واپس لاؤنج میں آ کر لیٹ گیا۔ سوچنے لگا کہ کون آدمی تھا جو رات کے اس وقت اندر آیا تھا۔ نہ جانے مجھے کیا سوجھی، میں سیا کے کمرے میں چلا گیا۔ سیا بیڈ پر سوئی ہوئی تھی۔ میں جا کر
قالین پر لیٹ گیا۔ رات کو جیسے ہی کتے کی آواز آنے لگی تو سیا شاید نیند میں ڈر رہی تھی۔ کہنے لگی، ماں مجھے ڈر لگ رہا ہے، یہ کتے مجھے کھا جائیں گے، ماں میرا ہاتھ پکڑ لو۔ وہ بیڈ میں اپنا ہاتھ مار رہی تھی، نیند میں شاید وہ مالکن کو ڈھونڈ رہی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ایسے موقع پر مجھے کیا کرنا چاہیے۔ خیر میں اٹھا اور اپنا ہاتھ سیر کے ہاتھ میں دے دیا سیا کے ہاتھ میں دے دیا۔ میرا ہاتھ پکڑ کر وہ پھر سے گہری نیند میں سو گئی تھی۔ کافی دیر میں کھڑا انتظار کرتا رہا کہ وہ کب گہری نیند میں سو جائے اور میں اپنا ہاتھ اس سے چھڑا لوں۔ جب وہ گہری نیند میں سو گئی تو میں دھیرے سے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ سے الگ کیا اور دوبارہ قالین پر جا کر لیٹ گیا۔ اس کے بعد میں سیا کے کمرے میں ہی سونے لگا تھا۔ ایک نوکر نے دودھ کی سیر بنائی تو کہنے لگا کہ تم بھی پی لو، بڑی سکون کی نیند آئے گی۔ میں نے بھی وہ سیر پی لی اور رات کو سیا کے کمرے میں چلا گیا۔ اس رات واقعی مجھے بڑی گہری نیند آئی تھی۔ میں جو سویا تو صبح ہی میری آنکھ کھلی۔ جب میں نے دیکھا تو بیڈ خالی تھا۔ اس وقت صبح کے 6 بجے تھے۔ اس وقت تو سیا کہیں نہیں جاتی تھی اور ویسے بھی آج اتوار کا دن تھا، چھٹی تھی۔ میں کمرے سے باہر آیا تو سیا وہاں پر بھی کبھی کہیں نہیں تھی۔ میں نے اسے پورے گھر میں دیکھا، مجھے سیا کہیں نظر نہیں آئی۔ میرا دل تو دھک سے رہ گیا۔ میں نے تمام نوکروں کو شور مچا کے جگا دیا۔ سبھی اسے ڈھونڈنے لگے لیکن وہ پورے گھر میں کہیں نہیں تھی۔ میرا تو یہ حال تھا کہ کاٹو تو خون نہ نکلے، میرا رنگ پیلا پڑ چکا تھا۔ مالکن اسے میرے بھروسے پر چھوڑ کر گئی تھی۔ میں نے کیسے رات کو گہری نیند سو گیا۔ جب میں نے تمام نوکروں سے بات کی تب مجھے پتا چلا کہ کھانا بنانے والی باورچی بھی وہاں سے غائب ہے۔ پھر میرے خیال میں آنے لگا کہ کچھ دن پہلے میں نے ایک آدمی کو سیا کے کمرے کے باہر دیکھا تھا۔ وہ بھاگتا ہوا کچن میں گیا تھا، شاید وہ باورچی ہی تھا۔ میں نے فوراً مالکن کو فون کیا اور ساری بات ان کے کانوں میں ڈال دی۔ میں باورچی کا پتہ جب جانتا تھا۔ مالکن نے کہا کہ تم باورچی کے گھر پہنچو اور اس کا پیچھا کرو، میں پولیس کو فون کر دیتی ہوں۔ میں بھاگتا ہوا باورچی کے گھر گیا تو معلوم ہوا کہ اس کی بیوی بچے کہنے لگے کہ وہ تو گھر پر آیا ہی نہیں۔ پھر مجھے محلے والوں سے پتا چلا کہ صبح صبح باورچی سیا کے منہ پر ہاتھ رکھ کر گاڑی میں بیٹھا کر کہیں لے جا رہا تھا۔ اس وقت پولیس بھی ہمارے بنگلے تک پہنچ گئی تھی۔ ساری چھان بین کے بعد بنگلے کے باہر لگے کیمرے میں قید ہوئی ہمیں گاڑی کا نمبر مل گیا تھا اور ساتھ اس میں نظر آ رہا تھا کہ باورچی سیا کے منہ پر ہاتھ رکھ کر زبردستی اسے گاڑی میں بیٹھا رہا ہے۔ گاڑی کا نمبر ٹریس ہو چکا تھا۔ میں بھی پولیس والوں کے ساتھ گیا تھا۔ جیسے ہی گاڑی اس تک پہنچی تو ان کی گاڑی سنسان جگہ پہ کھڑی تھی۔ مجھے یاد آنے لگا کہ ایک بار باورچی مجھے ایسی جگہ پر لایا تھا جہاں اس کے کچھ دوست رہتے ہیں۔ میں بھاگتا ہوا اسی طرف جانے لگا جہاں اس کے دوست کا گھر تھا۔ پولیس بعد میں پہنچی لیکن میں اس گھر میں پہلے پہنچ چکا تھا۔ میں نے دروازے پر زوردار لات ماری تو دروازہ کھل گیا۔ سامنے باورچی اور 2 مرد موجود تھے۔ انہوں نے سیا کو رسی میں باندھ کر ایک کرسی پر بیٹھا رکھا تھا۔ وہ بہت رو رہی تھی۔ دیکھ کر تو میرا خون کھول اٹھا۔ میں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ اور ان تینوں کو دھلائی کرنے شروع کر دی۔ اتنی دیر میں پولیس وہاں پہنچ گئی تھی۔ پولیس نے ان کو پکڑ کر جیل میں بند کیا۔ روتے ہوئے سیا میرے گلے سے لگ گئی، بہت ڈری ہوئی تھی۔ میں نے کہا کہ تم پریشان نہ ہو، جب تک میں زندہ ہوں تمہیں کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ چند دنوں میں مالکن بھی واپس آ گئی تھی۔ مالکن سیا کو گلے لگا کر رونے لگی اور مجھ سے کہنے لگی، مجھے تم پر بھروسہ تھا کہ تم میری بیٹی کا حفاظت ضرور کرو گے۔ میں نے کہا کہ میں اسے ہمیشہ اپنی چھوٹی بہن کی طرح سمجھتا ہوں اور جب تک میں زندہ ہوں آپ بے فکر رہیے، نہ تو آپ کی کوئی آنکھ اٹھا کر دیکھ سکتا ہے اور نہ ہی سیا کی طرف۔ یہ سن کر مالکن خوش ہو گئی۔ دوستو کہانی اچھی لگی ہو تو کہانی کو لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ پھر ملتے ہیں کوئی نئی کہانی کے ساتھ۔ دھنیہ واد۔